अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको एक औरत का ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाएंगे जिसको सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। एक औरत जो हमेशा कुरानी आयत से गुफ्तगू करती थी, यानी उससे कोई भी सवाल किया जाए तो वो जवाब में कुरान मजीद की आयत मुबारक पढ़कर सुनाती थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं हज को गया। सफ़र के दौरान रास्ते में मुझे एक औरत बैठी हुई मिली जिसने ऊन के कपड़े पहने हुए थे और ऊन ही की ओढ़नी ओढ़े हुए थी। मैंने उसे सलाम किया तो उसने जवाब में कहा, मैंने पूछा, अल्लाह आप पर रहम करे, यहाँ क्या कर रही हो? तो वो कहने लगी, जिसे अल्लाह गुमराह कर दे उसका कोई रहनुमा नहीं होता। मैं समझ गया कि वो रास्ता भूल गई है, इसलिए मैंने पूछा, कहाँ जाना चाहती हो? तो जवाब में वो कहने लगी, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, यानी पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात के वक्त मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गई। मैं समझ गया कि वो हज अदा कर चुकी है और बैतुल मुक़द्दस की तरफ जाना चाहती है। बूढ़ी भी है, मुसाफिरा है, इसकी मदद की जाए। मैंने पूछा, कब से यहाँ बैठी हो? तो वो कहने लगी, पूरी 3 रातें। मैंने कहा, तुम्हारे पास कुछ खाना वगैरह नज़र नहीं आ रहा, खाती क्या हो? तो उसने जवाब दिया, यानी वो अल्लाह मुझे खिलाता पिलाता है। मैंने पूछा, किस चीज़ से वज़ू करती हो? यहाँ तो पानी मौजूद नहीं। कहने लगी, यानी पाक मट्टी से तयम्मम कर लो। मैंने कहा, मेरे पास कुछ खाना है, खाओगी? जवाब में उसने कहा, यानी रात तक रोज़ों को पूरा करो। मैंने कहा, ये रमज़ान का तो ज़माना नहीं है। बोली, और जो भलाई के साथ नफली इबादत करे तो अल्लाह कदर करने वाला और जानने वाला है। मैंने कहा, सफ़र की हालत में तो फ़र्ज़ रोज़ा भी ना रखना है। कहने लगी, अगर तुम्हें सवाब का इल्म हो तो रोज़ा रखना ज़्यादा बेहतर है। मैंने कहा, तुम मेरी तरह क्यों बात नहीं करती? उसने जवाब दिया, इंसान जो बात भी बोलता है उसके लिए एक निगहबान फरिश्ता मुकर्रर है। मैंने पूछा, तुम हो कौन और किस कबीला से हो? कहने लगी, यानी जिस बात का तुम्हें इल्म नहीं इसके पीछे मत पड़ो। मैंने कहा, माफ़ करना, मुझसे गलती हुई। बोली, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम यग़फिरुल्लाहु लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन, आज तुम पर कोई मलामत नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे। मैंने कहा, अगर चाहो तो मेरी ऊँटनी पर सवार हो जाओ और अपने काफ़िले से जा मिलो। कहने लगी, वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, तुम जो भलाई भी करो अल्लाह उसे जानता है। मैंने ये सुनकर अपनी ऊँटनी को बिठा लिया, मगर सवार होने से पहले वो बोली, मोमिनों से कह दो कि वो अपनी निगाहें नीची रखें। मैंने अपनी निगाहें नीची कर ली और उससे कहा, सवार हो जाओ। लेकिन जब वो सवार होने लगी
تو اچانک اونٹنی بگڑ کر بھاگ کھڑی ہوئی اور اس جدوجہد میں اس کے کپڑوں کا کوئی حصہ پھٹا۔ اس پر وہ بولی، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم یعنی تمہیں جو کوئی بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے اعمال کے سبب ہوتی ہے۔ میں نے کہا، ذرا ٹھہرو، میں اونٹنی کو باندھ دوں پھر سوار ہونا۔ وہ بولی، فهمناها سليمان ہم نے اس مسئلہ کا حل سلیمان علیہ السلام کو سمجھا دیا۔ میں نے اونٹنی کو باندھا اور اس سے کہا، اب سوار ہو جاؤ۔ وہ سوار ہو گئی اور یہ آیت پڑھی، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ پاک ہے وہ ذات جس نے اس سواری کو ہمارے لیے رام کر دیا اور ہم اس کو کرنے والے نہیں تھے، اور بلا شبہ ہم سب اپنے پروردگار کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ میں نے اونٹنی کی مہار پکڑی اور چل پڑا۔ میں بہت تیز تیز دوڑا جا رہا تھا اور ساتھ ہی زور زور سے چیخ کر اونٹنی کو ہنکا بھی رہا تھا۔ یہ دیکھ کر وہ بولی، اقصد في مشيك واغضض من صوتك اپنے چلنے میں اعتدال سے کام لو اور اپنی آواز پست رکھو۔ اب میں آہستہ آہستہ چلنے لگا اور کچھ اشعار ترنم سے پڑھنے شروع کیے۔ اس پر اس نے کہا، اقرؤوا ما تيسر من القرآن قرآن میں جتنا حصہ پڑھ سکو وہ پڑھو۔ میں نے کہا، اللہ کی طرف سے بڑی نیکیوں سے نوازا گیا ہے۔ بولی، ما يذكر إلا أولو الألباب۔ صرف عقل والے ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد میں نے اس سے پوچھا، تمہارا کوئی شوہر ہے؟ تو اس نے جواب دیا، لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم۔ ایسی چیزوں کے بارے میں مت پوچھو جو اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگیں۔ اب میں خاموش ہو گیا اور جب تک قافلہ نہیں مل گیا میں نے اس سے کوئی بات نہیں کی۔ قافلہ سامنے آ گیا تو میں نے اس سے کہا، یہ قافلہ سامنے آ گیا ہے، اس میں تمہارا کون ہے؟ کہنے لگی، المال والبنون زینة الحیاة الدنیا۔ مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کی زینت ہیں۔ میں سمجھ گیا کہ قافلے میں اس کے بیٹے موجود ہیں۔ میں نے پوچھا، قافلے میں ان کے سپرد کیا کام ہے؟ تو اس نے جواب دیا، وعلامات وبالنجم هم يهتدون۔ اور علامتیں ہیں، ستارے ہی سے وہ راستہ معلوم کرتے ہیں۔ میں سمجھ گیا کہ اس کے بیٹے قافلے کے راہبر ہیں، چنانچہ میں اسے لے کر خیمے کے پاس پہنچ گیا اور پوچھا، یہ خیمے آ گئے ہیں، اب بتاؤ یہاں موجود لوگوں میں سے تمہارا بیٹا کون ہے؟ تو وہ کہنے لگی، اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا علم اللہ موسیٰ تکلیما یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة۔ یہ سن کر میں نے آواز دی، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا یحییٰ۔ تھوڑی سی دیر میں چند نوجوان جو چاند کی طرح خوبصورت تھے میرے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ جب ہم سب اطمینان سے بیٹھ گئے تو اس عورت نے اپنے بیٹوں سے کہا، اتوا احدکم بورقکم هذه الى المدینة فلینظر ایها ازکى طعاما فلیأتکم برزق منه۔ اب اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر کی طرف بھیجو، پھر وہ تحقیق کرے کہ کون سا کھانا زیادہ پاکیزہ ہے، سو اس میں تمہارے واسطے کچھ کھانا لے آئے۔ یہ سن کر ان میں سے ایک لڑکا گیا اور کچھ کھانا خرید لایا۔ وہ کھانا میرے سامنے رکھا گیا تو اس عورت نے کہا، کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ۔ خوشگواری کے ساتھ کھاؤ پیو، یہ سبب ان اعمال کے جو تم نے پچھلے دنوں میں کیے ہیں۔
اب مجھ سے رہا نہ گیا، میں نے لڑکوں سے کہا تمہارا کھانا مجھ پر حرام ہے جب تک تم مجھے اس عورت کی حقیقت نہ بتلاؤ۔ لڑکوں نے بتایا کہ ہماری ماں کی 40 سال سے یہی کیفیت ہے، 40 سال سے اس نے قرآنی آیات کے سوا کوئی جملہ نہیں بولا، اور یہ پابندی اس نے اپنے اوپر اس لیے لگائی ہے کہ کہیں زبان سے کوئی ناجائز یا نامناسب بات نہ نکل جائے جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ تو اس پر میں نے کہا امید کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔